ਕੋਈ ਗਲੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇੱਕ ਵਲੀ ਨਾਰਾਜ਼
اس مبارک مجلس کے اندر گزرا ہوا ہر ایک لمحہ اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے. اور میں جوانوں سے گزارش کروں گا, جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, توجہ کے ساتھ ان لمحات کا خیر مقدم کریں. یہ لمحات عام لمحات نہیں ہیں, یہ لمحات اس کو نسبت میرے آقا علیہ السلام کے ساتھ ہوئی. تو یقین کریں, جب میں یہاں پر بیٹھا تو دل کے اندر خیال آ رہا تھا کہ گرمی کے ان لمحات کے اندر اس شاخ بیٹھے, خدا کی عزت کی قسم ابھی بات دل کے اندر پوری نہیں ہوئی, سرکار نے ہواؤں کے جھونکے بھیج دیے. کہ وہ شاخ محبت کے ساتھ بیٹھ کے ہمارے ذکر کی محفل کو سماعت کرے. اب آبے دی بکار, میں شکریہ ادا کرتا ہوں محترم المقام محترم پیر سید اویس شاہ صاحب. اللہ پاک نے سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 164 کے اندر ارشاد فرمایا, لقد خدا ہو کر تم پہ احسان کیا, میں نے اپنا شانوں والا رسول تمہارے اندر مبعوث فرمایا. اب آبے دی بکار, آپ تھوڑی سی توجہ کریں گے, اللہ پاک نے کائنات کی ساری نعمتیں انسان کے لیے پیدا کی. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, الذی خلق لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. علی کا نام لیتا ہوں